أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا اے لوگو جو ایمان لائے ہو لا تقدمو نہ تم پیش قدمی کرو بین یدی اللہ و رسولہ اللہ اور اس کے رسول کے آگے واتقوا اللہ اور ڈرو اللہ سے ان اللہ بے شک اللہ تعالی سمیع سننے والا ہے علیم جاننے والا ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. یا ایہا الذین آمنو اے لوگو جو ایمان لائے ہو لا ترفعو نہ بلند کرو اصواتکم اپنی آوازوں کو فوق صوت النبی نبی کی آواز پر صلی اللہ علیہ وسلم ولا تجہرو اور نہ بلند کرو لہو اس کے لیے بالقولی بات کو کجہری مانند بلند کرنے کے بعدکم تم میں سے بعض کے لبازن بعض کے لیے ان کہ تحبتا ضائع ہو جائیں اعمالکم اعمال تمہارے وانتم اور تم لا تشعرون نہ تم شعور رکھتے ہو ان الذین یغض أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين بشك ولوك يغضون جو پست رکھتے ہیں أصواتهم اپنی آوازوں کو عند رسول اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اولئک الذین یہی وہ لوگ ہیں
امتحن اللہ، جانچ لیا اللہ نے، قلوبہم ان کے دلوں کو، للتقوی تقوی کے لیے، لہم مغفرت ان کے لیے بخشش ہے، واجر عظیم اور اجر ہے بڑا. ان الذین ینادونک من وراء الحجرات اکثرهم لا يعقلون. ان الذین، بے شک وہ لوگ، ینادونک، جو آواز دیتے ہیں آپ کو، پکارتے ہیں آپ کو، من وراء الحجرات، حجروں کے پیچھے سے، اکثرہم، اکثر ان میں سے، لا یعقلون، عقل نہیں رکھتے. ولو انهم صبروا حتى تخرج اليهم لكان خيرا لهم. ولو انهم صبروا حتى تخرج اليهم لكان خيرا لهم. والله غفور رحيم. والله غفور رحيم. ولو اور اگر، انهم، بے شک وہ، صبرو، وہ صبر کریں، حتی یہاں تک کہ، تخرجا، تم نکلو، الیہم، ان کی طرف، لکانا، البتہ ہو، خیر اللہم، بہتر ان کے لیے، واللہ غفور الرحیم، اور اللہ غفور الرحیم ہے. یا ایہا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا. فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. يا أيها الذين آمنوا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، ان جاءکم، اگر آئے تمہارے پاس، فاسقن، کوئی فاسق، بنبئن، ساتھ ایک خبر کے یا کسی خبر کے، فتبینو، تو تحقیق کر لیا کرو، ان تصیبو، کہ تم جا پڑو، قومن، ایک قوم کو، بجہالتن، سات جہالت کے، فتصبحو، تو تم ہو جاؤ، علی ما فعلتم، اوپر اس کے جو تم نے کیا، نادمین، نادم ہونے والے. وَاعْلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ. وَاعْلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ. لَوْ يُطِيعُكُمْ فِي كَثِيرٍ مِنَ الْأَمْرِ لَعَنِتُّمْ
أَنْتُمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانَ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ لَوْ يُطِيعُكُمْ فِي كَثِيرٍ مِّنَ الْأَمْرِ لَعَنِتُّمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانَ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون أولئك هم الراشدون وَعْلَمُوا اور جان لو ان فیکم بے شک تم میں رسول اللہ اللہ کے رسول ہیں لو اگر یطیعکم وہ اطاعت کریں تمہاری فی کثیر من الامر بہت سے معاملات میں لعنت تم البتہ مشکل میں پڑ جاؤ تم ولیکن اللہ لیکن اللہ تعالی نے حببا دل پسند بنا دیا الیکم تمہاری طرف الایمان ایمان کو وزینہ اور اسے خوبصورت کر دیا فی قلوبکم تمہارے دلوں میں وکرہ اور مکروہ کیا متنفر کیا الیکم تمہاری طرف الکفر کفر کو والفسوق اور گناہ کو والعصیان اور نافرمانی کو اولئک یہی لوگ ہم الراشدون وہ راست رو ہیں ہدایت یافتہ ہیں فضلا من اللہ ونعمہ فضلا من اللہ ونعمہ والله عليم حكيم والله عليم حكيم فضلا فضل ہے من اللہ اللہ کی طرف سے ونعمہ اور نعمت واللہ اور اللہ علیم حکیم علم والا ہے حکمت والا ہے وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيءَ إِلَى أَمْرِ اللَّهِ فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيءَ إِلَى أَمْرِ اللَّهِ فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين إن الله يحب المقسطين وإن أر أجر طائفتانی دو گروہ من المؤمنین
مومنوں میں سے اقتتلوا باہم لڑ پڑیں، فاصلحوا تو صلح کرا دو، بینہما ان دونوں کے درمیان، فَإِمْ بَغَتْ پھر اگر زیادتی کرے، احداہما ان دونوں میں سے ایک، عَلَى الْأُخْرَى دوسرے پر، فَقَاتِلُوا تو لڑو، اللتی اس سے جو، تبغی زیادتی کرے، حتی یہاں تک کہ، تفیئا وہ پلٹ آئے، الی امر اللہ اللہ کے حکم کی طرف، فان پھر اگر، فاءت وہ پلٹ آئے، فاصلحوا تو صلح کرا دو، بینہما ان کے درمیان، بالعدل انصاف کے ساتھ، واقسطوا اور انصاف کرو، ان اللہ بے شک اللہ تعالی، یحب پسند کرتا ہے، المقسطین انصاف کرنے والوں کو، انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم، انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم، واتقوا اللہ لعلکم ترحمون، واتقوا اللہ لعلکم ترحمون. انما المؤمنون بے شک مومن، اخوتن بھائی بھائی ہیں، فاصلحوا تو صلح کرا دو، بین اخویکم اپنے بھائیوں کے درمیان، واتقوا اللہ اور ڈرو اللہ سے، لعلکم تاکہ تم، ترحمون تم رحم کیے جاؤ. یا ایھا الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منهم ولا نساء من نساء. ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا،
اے لوگو جو ایمان لائے ہو، لا یسخر، نہ مذاق اڑائے قوم، ایک گروہ، من قوم، دوسری قوم کا، دوسرے گروہ کا، عسا، امید ہے، ہو سکتا ہے، ان یکونو، کہ وہ ہوں، خیرن، بہتر، منہم، ان سے، ولا نساء، اور نہ عورتیں، من نساء، عورتوں کا، عسا، ہو سکتا ہے، ان یکن، کہ وہ ہوں، خیرم منہن، بہتر ان سے، ولا تلمزو، اور نہ عیب لگاؤ، انفسکم، اپنے نفسوں کو، ولا تنابزو، اور نہ بدنام کرو، بالالقاب، القاب میں، لقب میں، بئس الاسم الفسوق، کتنے برے نام ہیں فسق میں، بعد الایمان، ایمان کے بعد، ومن لم یتب، اور جو نہ توبہ کرے، فاولئک، تو یہی لوگ، هم الظالمون، وہ ظالم ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم، یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله، واتقوا الله، إن الله تواب رحيم، إن الله تواب رحيم، يا أيها الذين آمنوا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اجتنبوا، بچو، كثيرا من الظن، بہت زیادہ گمان سے، ان بعد الظن، بے شک بعض گمان، اسم، گناہ ہیں، ولا تجسسو، اور نہ تم تجسس کرو، ولا یغتب، اور نہ غیبت کرے، بعدکم، تم میں سے بعض، بعضن، بعض کی، ایحب، کیا پسند کرتا ہے، احدکم، تم میں سے کوئی ایک، ان یأکل، کہ کھائے، لحم، گوشت، اخیہ، اپنے بھائی کا، میتن، مردہ، فکرہتموہ، تو تم ناپسند کرو گے اس کو، واتقوا اللہ، اور ڈرو اللہ سے، ان اللہ، بے شک اللہ تعالی، تواب، توبہ قبول کرنے والا ہے، رحیم، مہربان ہے، یا
خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير إن الله عليم خبير يا أيها الناس أي لوگو إنا بشك ہم نے خلقناکم پیدا کیا ہم نے تم کو من ذکرن ایک مرد سے و انسا اور عورت سے وجعلناکم اور بنایا ہم نے تم کو شعوباً قوموں میں وقبائل اور قبیلوں میں لتعارفوا کہ تم ایک دوسرے کو پہچانو انا بے شک اکرمکم تم میں سب سے زیادہ عزت والا عند اللہ اللہ کے نزدیک اتقاکم جو تم میں سب سے زیادہ متقی ہے ان اللہ بے شک اللہ تعالی علیم علم والا ہے خبیر خبر رکھنے والا ہے قالت الاعراب آمنا قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم إن الله غفور رحيم قالت الأعراب بدویوں نے کہا آمنا ایمان لائے ہم قل کہہ دیجئے لم تؤمنوا نہیں تم ایمان لائے ولیکن لیکن قولو کہو اسلمنا اسلام لائے ہم ولما حالانکہ نہیں یدخل الایمان داخل ہوا ایمان فی قلوبکم تمہارے دلوں میں وان تطیعوا اللہ اور اگر تم اطاعت کرو گے اللہ کی ورسولہ اور اس کے رسول کی لا یلتکم نہ کمی کرے گا تم کو من اعمالکم تمہارے اعمال میں سے شیئا کچھ بھی ان اللہ بے شک اللہ تعالی غفور الرحیم غفور الرحیم ہے
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون أولئك هم الصادقون إنما المؤمنون بے شک مؤمن الذین وہ لوگ ہیں آمنو جو ایمان لائے باللہ اللہ پر ورسولہ اور اس کے رسول پر ثم پھر لم یرتابو نہیں وہ شک میں پڑے وجاہدو اور انہوں نے جہاد کیا بأموالہم اپنے مالوں کے ساتھ وانفسہم اور اپنی جانوں کے ساتھ فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں اولئک یہی لوگ هم الصادقون وہ سچے ہیں قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم والله بكل شيء عليم قل کہہ دیجئے اتعلمون اللہ کیا تم سکھاتے ہو اللہ کو بدینکم اپنا دین یا کیا تم علم دیتے ہو بتاتے ہو اللہ کو اپنے دین کے بارے میں واللہ یعلم حالانکہ اللہ جانتا ہے ما فی السماوات جو آسمانوں میں ہے وما فی الارض اور جو زمین میں ہے واللہ اور اللہ بکل شیء ہر چیز کا علیم علم رکھنے والا ہے یمنون علیک ان اسلموا یمنون علیک ان اسلموا قل لا تمنوا علی اسلامکم قل لا تمنوا علی اسلامکم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين يمنون عليك وہ احسان جتاتے ہیں آپ پر ان اسلمو کہ وہ اسلام لے آئے قل کہہ دیجئے لا تمنو نہ تم احسان رکھو علیہ مجھ پر اسلامکم اپنے اسلام کا بل اللہ بلکہ اللہ تعالی یمن علیکم احسان کرتا ہے تم پر ان ہداکم کہ اس نے ہدایت دی تم کو للایمان ایمان کے لیے ان کنتم
اگر ہو تم صادقین سچے. ان اللہ یعلم غیب السماوات والارض والله بصير بما تعملون والله بصير بما تعملون. ان اللہ بشک اللہ تعالی یعلم جانتا ہے غیب السماوات غیب آسمانوں کے والارض اور زمین کے واللہ اور اللہ بصیر دیکھنے والا ہے بما تعملون ساتھ اس کے جو تم عمل کرتے ہو.